بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک فرمان بتاؤں گا۔ اس سے پہلے میں اپنے دوستوں کے ساتھ ایک ویڈیو شیئر کر رہا ہوں۔ یہ ویڈیو شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ تاکہ آپ دوستوں کو پتہ چل سکے کہ جو آپ دوسروں کے راشن کے پیسے دیتے ہیں غریب لوگوں کے لیے، انہیں راشن پہنچتا ہے یا نہیں۔ لوگوں کی ویڈیو میں اس لیے شیئر نہیں کر رہا کہ اس طرح دوسروں کی عزت مجروح ہوتی ہے کہ ہم انہیں تھوڑا سا راشن دے کر ان کی ویڈیو بنا کر سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر لیں اور ساری دنیا دیکھے کہ انہوں نے ہم سے راشن لیا ہے۔ یہ بات مجھے پسند نہیں ہے۔ آپ دوست یہ دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم نقدی پیسے بھی لوگوں میں تقسیم کرتے ہیں تاکہ وہ اپنی مرضی سے چیزیں خرید سکیں۔ اگر آپ دوستوں میں سے کوئی تعاون کرنا چاہے تو یہ میرا واٹس اپ نمبر ایزی پیسہ جیز کیش اسی پر موجود ہے، آپ دوست تعاون کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کا دیا ہوا پیسہ ٹھیک اسی جگہ استعمال ہوگا جس لیے آپ نے دیا ہوگا۔ تو شروع کرتے ہیں آج کا لیسن۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سیدنا عمر ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کفالت میں پرورش پانے والا ایک بچہ تھا۔ ایک دن کھانا کھاتے ہوئے میرا ہاتھ پلیٹ میں ادھر ادھر گھوم رہا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ سے فرمایا، بچے اللہ کا نام لو یعنی بسم اللہ پڑھو، دائیں ہاتھ سے کھاؤ، اپنے قریب سے کھاؤ۔ ابن ماجہ کی حدیث ہے کہ جب بھی بچوں کو آپ سمجھائیں پیار اور آرام سے اور اچھے الفاظ میں سمجھائیں تاکہ دماغ میں ان کے آپ کی بات بیٹھ سکے، بچوں پر سختی نہ کیا کریں۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔